Bismillah Rahman Rahim. خوبصورت زندگی کی تعمیر دواؤں پر ہوتی ہے دل کی گہرائیوں سے دعا ہے خوبصورت زندگی ہمیشہ آپ کا نصیب رہے اللہ آپ کو مشکل و پریشانی سے محفوظ رکھے اور صدا آسانیاں عطا فرمائے تو جی آج ہم بنانے جا رہے ہیں ایپل ڈرنکس تو ہم نے تین عدد چھوٹے میں نے سائے کے سیب لیے ان کو چھلکا اتارا اور چھوٹے چھوٹے سے ہم نے ان کے پیس کاٹ لیے ساتھ اس میں ہم نے آدھا چمچ سفید نمک ہے اور آدھا چمچ چائے والا ٹی سپون کالا نمک ہے تقریباً پونی پیالی چینی کی ہے دو عدد لیمو کا رس ہے اور باقی یہ تین عدد سیب ہیں تو ان کے ہم نے چھوٹے چھوٹے پیس کر چھیلنے کے بعد پیس کر لیے اور اب ہم ملک شیک بلینڈرز میں ان کو ڈالتے ہیں تو اگر آپ کو جب ہماری ویڈیو یہ ہے جب بنا رہے ہیں آپ کے لیے ہم پیش کر رہے ہیں برائے مہربانی اس کو شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھیں اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کے بٹن کو کلک کریں اگر پسند نہ آئے تو ڈس لائک کے بٹن کو کلک کریں اور بیل کے آئیکن کو کلک کریں اور سبسکرائب ہماری اگری فوڈ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ سب سے پہلے ہماری جو ہر نئی ویڈیو آئے آپ تک پہنچ سکے تو جی اس میں ہم نے ڈالا جی یہ کالا نمک ہے ہاف ٹی اسپون یہ جی سفید نمک وہ ہم اس میں ڈال دیا یہ چینی ہے پونی پیالی اگر چاہیں تو آپ چینی جو شوگر ہے وہ کم بھی کر سکتے ہیں یہ ہر بندے کا اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے کوئی کم پیتا ہے کوئی زیادہ چینی استعمال کرتا ہے اب اس میں ڈالتے ہیں جی ڈیڑھ گلاس تقریباً دو گلاس ہیں یہ پانی کے وہ ہم اس میں ڈال رہے ہیں اور اب ہم اس کو بلینڈ کرتے ہیں جی آپ گھر میں بنائیں خود پئیں بچوں کو پلائیں یہ ہائیجینکلی جو یہ طریقہ ہے بڑا ریٹن کلین ہے اور یہ بازار کی نسبت بہت کم ریٹ پہ یہ تیار ہوگا یہ دو عدد درمیان سائز کے لیمو ہیں جی اس کا جوس ہے وہ اس میں ڈال رہے ہیں اس میں مہنگائی کا دور ہے اور بازار سے آدھی قیمت سے بہت کم یہ جوس تیار ہوا ہے یہ ڈرنکس تیار ہوا ہے تو اب ہم اس کو ڈالتے ہیں جی برف جگ میں ہم نے آلریڈی پہلے ہی اس کے اندر برف اور پانی مکس کیا ہوا ہے لے جناب جوس ایپل کا ڈرنکس تیار ہو چکا ہے اب ہم ڈالتے ہیں ایک گلاس میں آپ بازار میں جو سنتھیٹک جوس ملتے ہیں ان سے یہ ہزار درجہ بہتر ہے تو جی آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کے بٹن کو ضرور کلک کیجیے بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کیجیے تاکہ آپ ہمارے جو ہمارا ایگری فوڈ چینل ہے اس کو آپ سبسکرائب کر ہو سکے تو اب
टाइम प्रोग्राम टाइम खत्म हो रहा है तो हम आपसे इजाजत चाहते हैं। चलते चलते आप एक हमारा बहुत बड़ा नारा है, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।